سگر خط در کشید جرم و خطا را. دل گرسنه عید تو شد چون رمضان، وز دید تو شد شاد و همایون رمضان. با باطن پرآتش اکنون رمضان، بست است دهان دهان پرخون رمضان. رمضان کی آمد کی تبریک میں کہے ہوئے یہ اشعار 13ویں صدی کے ایران کے مشہور صوفی شاعر مولانا جلال الدین محمد رومی کے ہیں. یوں تو فارسی ادب میں سینکڑوں شعرا نے شاعر رمضان کے لیے اشعار کہے ہیں، لیکن ان کی سب سے زیادہ تعداد ہم کو مولانا روم کے کلام میں نظر آتی ہے. وہ ان کی مثنوی ہو، ان کی غزلیں ہوں، ان کی رباعیاں ہوں، جو کچھ بھی انہوں نے کہا ہے اس پر اگر ہم ایک نظر ڈالتے ہیں تو نظر آتا ہے کہ مولانا نے رمضان کی طرف خاص توجہ فرمائی ہے. اس کا سبب یہ بھی ہے کہ عارف ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ان کی مثنوی اور ان کی غزلیں سب مذہب کے خمیر سے گھنی گئی ہیں، اور جب رمضان کا ذکر آتا ہے تو ان کی غزل میں عرفان کے ساتھ ساتھ ہم کو دین کی آمیزش بھی دکھائی دیتی ہے. انہوں نے رمضان کو مختلف طریقوں سے، مختلف تشریحوں سے، مختلف مثالوں سے اپنے شعر میں اس کے بارے میں بات کی ہے. کبھی وہ اس کو ایک آگ کہتے ہیں، جیسا کہ ان اشعار میں کہا، جو انسان کی برائیوں کو جلا کر خاک کر دیتی ہے. کبھی وہ اس کو دامن مادر سے، یعنی ماں کے دامن سے تشبیہ دیتے ہیں کہ جو اپنے بچے کو اچھی طرح سے پرورش کر کے، تربیت کر کے اس کو اس لائق بناتی ہے کہ اس میں اخلاق کی تمام اچھی خوبیاں، اخلاق کی تمام مزایا سے وہ آراستہ ہو سکے. اور کبھی انہوں نے رمضان کو ایک انسان اور ایک عاشق تصور کیا ہے، عاشق پیدا کرنے والے کا، عاشق خداوند تعالیٰ کا، عاشق اس کا جس نے اس دنیا کو بنایا ہے. چنانچہ یہ اشعار جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھے، اس میں مولانا نے رمضان کو انسان کی شخصیت سے تعبیر کیا ہے، اور ایک ایسے عاشق سے تعبیر کیا ہے کہ جو رمضان کا آنا جس کے لیے مبارک ہوتا ہے، اور جو شاد اور خوشحال ہوتا ہے رمضان کے آ جانے سے، اور وہ اس عید کا گرسنا ہوتا ہے، اس کی بھوک اس عید کے لیے ہوتی ہے کہ جو عید محبوب کی دید ہے، یعنی خدا کی نزدیکی ہے، کہ جس کو اس رمضان میں وہ اپنی عبادت سے پا لینے کی خواہش اور تمنا کرتا ہے. اور جب یہ خواہش اس کو حاصل ہو جاتی ہے، اپنی عبادت کے نتیجے میں یہ خواہش اس کو حاصل ہو جاتی ہے اور خدا کا قرب اس کو میسر ہوتا ہے، تو اس کے باطن میں عشق کی ایک ایسی آگ فروزہ ہو جاتی ہے کہ جس سے اس کے بدن کی، اس کے دل کی تمام برائیاں فنا ہو جاتی ہیں، اور وہ با دہان خونی، با دہان بستہ، محبوب کے سے مزید وصل کی آرزو میں وہ ایک خونی دل کے ساتھ اپنے دہان کو، اپنے ہونٹوں کو بند کر لیتا ہے، چونکہ اس عشق کا وہ راز ہے جو ہر ایک کے اوپر فاش نہیں کیا جا سکتا.